अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज की जो हमारी आयत हैं वो सूरह माइदा आयत नंबर 44 से लेके आयत नंबर 50 तक हम पढ़ेंगे और पारा नंबर हमारा 6 है। तो पढ़ना शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि वीडियो को गौर से सुना करें, समझा करें और बार बार वीडियो को रिपीट किया करें ताकि आपको अच्छी तरह लफ्ज़ी तर्जुमा आ जाए। और लाइक भी किया करें और सब्सक्राइब भी किया करें और अपनी राय का इजहार भी किया करें और वीडियो को शेयर भी किया करें, ठीक है। इन्ना बेशक अंज़लना हमने नाजिल किया, बेशक हमने नाजिल किया अत्तौरात तौरात, बेशक हमने नाजिल किया तौरात को फ़ीहा इसमें हुदन हदायत है बनूरन और रोशनी है। तौरात को हमने नाजिल किया अल्लाह ताला फरमा रहे हैं और इसके अंदर हदायत भी है और रोशनी भी है। यहकुमु हुक्म करते हैं बिहा इसके साथ हुक्म करते थे, यानी अम्बिया का जिक्र है। इसके साथ वो हुक्म करते थे अन बिहा इसके साथ अन नबीजूना पैगम्बरों को अल्लदीना वो लोग पैगम्बर अल्लदीना वो लोग असलम जो मुत्ती हैं, यानी पैगम्बर उनको हुक्म करते थे जो फर्माबरदार थे उन लोगों को, ठीक है। असलम जो मुत्ती थे फर्माबरदार थे लिल्लदीना उन लोगों के वास्ते हादू जो यहूदी हुए व रब्बानी जूना और अल्लाह वाले रबानियों को कहते हैं यहाँ पे, और अल्लाह वाले वल अहबार और उलमा बिमा उस चीज़ के साथ मस्तहफजू याद रखवाए गए थे, उस चीज़ के साथ जो याद करवाए गए थे मिन किताबिल्लाह अल्लाह की किताब में से, और उलमा भी क्योंकि वो किताबुल्लाह के निगरान मुकर्रर किए गए थे, ठीक है। याद करवाए गए थे मतलब यहाँ पे ये बेमस्तफ़िज़ु जो निगरान ठहराए गए थे, मुकर्रर किए गए थे मिन किताबिल्लाह अल्लाह की किताब के निगरान। वक़ानू और थे अलैहि उसके ऊपर शुहदा गवाह, यानी इस किताब के ज़रिए तौरात के ज़रिए क्या करते थे यहूदी उलमा और आलम लोग इसके ज़रिए इसके ऊपर निगरान थे, ठीक है। और इसके ज़रिए वो फैसला करते थे और इसके ऊपर वो गवाह थे। फ़ला तख्शवन्नासा और मत डरो, फ़ला पसना तख्शव डरो अन्नासा लोगों से, वख्शौनी और डरो मुझसे, वला तश्तरू और मत बेचो, अल्लाह ताला फरमा रहे मुझसे डरो, वला तश्तरू और मत बेचो बे आयाती मेरी आयतों को मत बेचो, समानन कीमत में, कलीला थोड़ी या कम कीमत में, वमन और जो कोई लम यहकुम फैसला ना करे बिमा उस चीज़ के साथ अंज़ल्लाहु जो अल्लाह ने उतारी, ठीक है, यानी उस अहकामात के मुताबिक या उस कुरान के मुताबिक या उस किताब के मुताबिक जो अल्लाह ने नाजिल की उसके मुताबिक अगर कोई फ़ैसला ना करे फ़उलाइका बस यही लोग हुमुल काफिरुन काफर हैं, वही लोग क्या हैं, हम वो काफिरुन काफर हैं जो किताबुल्लाह के अलावा फ़ैसला करें। व कतबना और लिखा हमने अलैहिम उनके ऊपर, ये चीज़ हमने लिख दी है कुरान के ऊपर उनके ऊपर, यानी बदले के बारे में, फ़िया कि इसमें अन्न नफ्स बिन नफ्स के जान के बदले जान, किसी ने जान को कत्ल किए तुमने भी उसके बदले में उसी जान को तुमने कत्ल करना है। अन्नफ्स बिन नफ्स जान के बदले जान, वलआइना और बिल आइन और आँख के बदले आँख, किसी ने आँख तुम्हारी फोड़ी है आँख में मारा है उसके बदले में तुमने आँख ही ज़ख्मी करनी है, यानी उतना ही किसास लेना है, ठीक है, उतना ही बदला लेना है। वलआइना और आँख के बदले बिलआइनी आँख, वल आँफा और नाक के बदले बिल आँफी नाक, वल उज़ुना और आँख के बिल उज़ुनी बदले कान के बदले कान, व सिन्ना बिस्सिन्नी और दान के बदले दान, वल जुरूहा और ये ज़ख्मों का किसास बदला है। फिर आखिर में क्या बताया जा रहा है, ये ज़ख्मों का बदला है जो तुम्हें दूसरे बंदे ने पहुँचाए हैं। वमा तसद्दका जो कोई सदका करे खैरात कर डाले, ठीक है, यानी माफ़ कर दे जो शख्स भी उसके साथ, फ़हुआ पस वो कफ़ारतुन कफ़ारा है लहू उसके वास्ते, लेकिन जो शख्स बदला माफ़ कर दे वो उसके लिए क्या है, कुफ़ारा होगा। वमन और जो कोई लम यहकुम ना फैसला करे बिमा जो अंज़लल्लाहु उतारा अल्लाह ने, ठीक है, इस आयत को छोड़ देना उज़बिल्लाह, यानी ऐसा कोई कर दे उसके बारे में बताया जा रहा है कि अगर जो इसके मुताबिक फ़ैसला ना करे तो वो क्या है, बिमा उस चीज़ के साथ अंज़लल्लाहु जो अल्लाह ने उतारी फ़उलाइका पस यही लोग हुमुज़्ज़ालिमून वो ज़ालिम है, ठीक है, वो क्या है, वो ज़ालिम है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो किताबुल्लाह को छोड़ दे फ़ैसला ना करे उसके मुताबिक। वक़फ़ैना और भेजे हमने पे दर पे हमने भेजे अला आसारिहिम उनकी पीछे या उनके कदमों पर या उनके बाद ईसा इब्ने मरियम को, यानी
مریم علیہ السلام کے بیٹے عیسی علیہ السلام کو ہم نے بھیجا مصدقاً تصدیق کرنے والا لما اس چیز کی بین یدیہ جو اس سے پہلے تھی، جو اس سے آگے تھی، من التورات تورات میں سے اس کی تصدیق کرنے والی کتاب تھی، واتینا اور ہم نے اس کو دی، عیسی علیہ السلام کو ہم نے کیا دی، الانجیل انجیل کتاب عطا فرمائی، عنایت فرمائی، فیہ اس میں بھی ہدن ہدایت ہے، اس کے اندر بھی کیا ہے، جیسے پیچھے بھی پڑھا ہم نے ہدایت ہے، اس کے اندر بھی کیا بتایا جا رہا ہے، ہدن ہدایت ہے، ونورن اور روشنی ہے اس کتاب کے اندر بھی، مصدقا اور تصدیق کرنے والی ہے، لما جو بین یدیہ اس سے آگے ہے، اس سے پہلے ہے، من التورات تورات میں سے، وہدن اور ہدایت ہے، وہ موعظتاً اور نصیحت ہے، للمتقین تقوی والوں کے لیے، پرہیزگار لوگوں کے لیے اس کتاب کے اندر ایک نصیحت والی باتیں ہیں اور ہدایت ہے، ولیحکم اور چاہیے کہ فیصلہ کریں اہل الانجیل انجیل والے جن کے اوپر یہ کتاب نازل ہوئی ہے، ان کو چاہیے کہ اسی کے مطابق فیصلہ کریں، بما اس چیز کے ساتھ انزل اللہ جو اللہ نے اتاری فیہا اس میں، ومن اور جو کوئی لم یحکم فیصلہ نہ کرے، بما اس چیز کے ساتھ انزل اللہ جو اللہ نے اتاری، فاولئک پس یہی لوگ ہم الفاسقون فاسق، کہیں پہ بتایا جا رہا ہے، پیچھے ہم نے پڑھا نافرمان، پھر بتایا ظالم، پھر بتایا فاسق، فاسق کا مطلب بھی کیا ہوتا ہے نافرمان، کہ وہ کیا ہے، اگر جو اس کتاب کے مطابق جو فیصلہ نہیں کرے گا تو وہ نافرمان ہے، وہ فاسق ہے، وانزلنا اور اتاری ہم نے، علیکا تیری طرف، الکتاب کتاب، بالحق کے حق کے ساتھ، مصدقاً تصدیق کرنے والی، نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا جا رہا ہے کہ نبی ہم نے تیرے اوپر بھی ایک کتاب نازل فرمائی جو تصدیق کرنے والی ہے، لما اس چیز کی بین یدیہ جو اس سے آگے ہے، جو ان کی کتابیں تورات انجیل زبور، من الکتاب کتاب میں سے، وہ محیمنن اور نگبان ہے، علیہ اس کے اوپر، فاحکم پس فیصلہ کریں، بینہم ان کے درمیان، بما جو انزل اللہ نازل کی اللہ نے، ولا تتبع اور مت پیروی کرو، اہواءہم ان کو خواہشات کی، اس کتاب کے اوپر تم چلو لیکن تم یہود و نصارہ یا غیر مسلم یا کفار کے نقش قدم پہ نہ چلو، ان کی خواہشات کی پیروی مت کرو، یہاں پہ بتایا جا رہا ہے، ولا تتبع اور مت پیروی کرو، اہواءہم ان کی خواہشات کی، اما اس چیز کے ساتھ، جاءک جو آئی تیرے پاس، من الحق حق میں سے، لکل ہر ایک کے واسطے، یعنی جتنی بھی امتیں ہر ایک کے واسطے مقرر کیا، ٹھیک ہے، ہر ایک کے واسطے کیا کیا مقرر کیا ہم نے، منکم تم میں سے، شرعتاً ایک شریعت کو، ایک دستور کو، ایک طریقے کو، ومنہاج اور ایک راستے کو، ٹھیک ہے، ایک دستور اور ایک راستے کو ہر قوم کے لیے منتخب کیا اللہ نے، ولو شاء اللہ اور اگر چاہتا اللہ تعالیٰ، لجعلکم تو البتہ کر دیتا تم کو، امتاً ایک امت، واحدتاً ایک، ولیکن اور لیکن، لیبلوکم تاکہ آزمائے، اللہ تعالیٰ یہ آزمانا چاہتا ہے کہ کون میرے راستے پہ چلے گا، تو کون سیدھے راستے پہ چلے گا، لیبلوکم تاکہ وہ آزمائے تم کو، فی اس چیز میں، ماں جو آتاکم دی اس نے تمہیں، جو اس نے تمہیں دی اس چیز کے بارے میں تمہیں آزمائے، ان احکامات کے بارے میں، اس دستور اور طریقے کے بارے میں تمہیں آزمائے، فاستبقوا پس سبقت لے جاؤ، الخیرات نیکیوں میں، اللہ تعالیٰ فرما رہے نیکیوں میں سبقت لے کے جاؤ، اللہ اللہ کی طرف، مرجعکم تمہیں جانا ہے، تم نے لوٹنا ہے، تم نے پلٹنا ہے، جامعاً سب کو، فینبئکم پس وہ تمہیں بتا دے گا، بما جو کون تم تھے، فیہ اس میں، تختلفون اختلاف کرتے، ٹھیک ہے، آج تم نے اختلاف کر رہے ہو، فرقوں میں بٹکے ہوئے ہو، تو آخرت والے دن وہ تمہیں بتا دے گا کون سیدھے راستے پہ تھا، وانحکم اور یہ کہ فیصلہ کر، بینہم ان کے درمیان، بما جو انزل اللہ اتاری اللہ نے، ولا تتبع اور مت پیروی کرو، اہواءہم ان کے خواہشات کی، فاحذرہم پس بچو ان سے، ان یفتنوک کہ تجھے بہکا دیں، عن بعض ان میں سے بعض، ماں جو انزل اللہ اتاری اللہ نے، علیکہ تیری طرف، جو تیری طرف اتاری کہ تمہیں بہکا نہ دیں اس کتاب، فَإِن پس اگر تولوا پھر جائیں، پس اگر پھر جائیں، فعلم پس جان لو، انما یہ کہ یرید اللہ چاہتا ہے اللہ تعالیٰ، ان یصیبہم کہ پہنچائے ان کو سزا، ببعض بعض کو، بذنوبہم ان کے گناہوں کی وجہ سے، وَإِنَّ اور بے شک، کثیراً بہت سے، من الناس لوگوں میں سے بہت سے ایسے ہیں، لفاسقون جو فاسق ہیں، نافرمان ہیں، افحکم پس حکم یا فیصلہ، الجاہلیت جاہلیت کا، یبغون تلاش کرتے ہیں، یعنی کیا یہ زمانہ جاہلیت کے حکم کے خواہش مند ہیں، اس کو تلاش کر رہے ہیں، ومن احسن اور کون شخص بہتر ہے، من اللہ اللہ سے، حکمن حکم کے لحاظ سے، فیصلے میں، لقوم ان لوگوں کے واسطے، یوقنون جو یقین رکھنے والے ہیں،
امید ہے کہ آپ کو آج کی بھی آیات کی سمجھ آئی ہوں گی، جب دوبارہ آپ سنیں گے تو آپ کو مزید اچھی طرح سمجھ آ جائے گی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔